محمد سيد الكونين والثقلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین، خواتین و حضرات، آج ایک بار پھر آپ سب کی خدمت میں صرف ایک دن کا مختصر سا بہت جلد اثر دینے والا سورہ کوثر کا وظیفہ پیش کرنے والا ہوں. آپ لوگ اس چھوٹے سے عمل کو پوری توجہ کے ساتھ دیکھیں، کیونکہ یہ عمل ہے تو بہت ہی آسان لیکن فوراً اثر دینے والا ہے. تو جو بھائی بہن مجھے بار بار کمنٹس کرتے ہیں کہ آپ چھوٹے چھوٹے اور پاورفل عمل ہی پیش کیا کریں تاکہ ہم کو آسانی ہو اور ہم کام کی وجہ سے بڑے بڑے عمل نہیں کر پاتے، تو یہ وظیفہ آپ دنیاوی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا کرنے والا، دلی مراد اور حسرتوں کو پورا کرنے والا عمل ہے. اس عمل سے آپ وہ سب کچھ پا سکتے ہیں جو آپ سالوں سے انتظار کر رہے ہیں. بس شرط یہ ہے کہ آپ کی جو بھی حاجت ہو وہ نیک اور جائز ہو. آپ کو جو چیز ناممکن لگتی ہو اور وہ چیز نیک ہے تو انشاءاللہ آپ اس عمل سے وہ سب کچھ پا سکتے ہیں. دولت، رزق، روزگار، قرض، بزنس، جاب، شادی، مکان، اولاد، گھریلو جھگڑے اور فساد، مصیبت، آفت اور ہر مقصد کا حل اس عمل میں موجود ہے. تو یہ عمل صرف ایک دن ہی کرنا ہے. اگر آپ کو زیادہ دن کرنا ہے تو کر سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی. اور اس عمل کی اجازت بھی عام ہے، کوئی بھی مومن بھائی بہن یہ عمل بنا اجازت کے کر سکتا ہے. اور آپ اپنے عمل کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں تو کمنٹ باکس میں صرف ایک مرتبہ آمین ٹائپ کر دیں، انشاءاللہ آپ سب کی کامیابی کی دعا کی جائے گی. تو آئیے آج کا یہ ایک دن کا سورہ کوثر کا وظیفہ کیسے کرنا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. تو آج کا یہ عمل آپ کو رات میں عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے. تو سب سے پہلے آپ باوجو ہو کر کعبہ شریف کی طرف اپنا چہرہ کر کے بیٹھ جائیں. پھر سات مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے جو ہم نمازوں میں پڑھتے ہیں. اس کے بعد استغفار کی تین تسبیحیں پڑھنی ہیں، یعنی آپ کو 300 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ اسی طرح 300 مرتبہ پڑھ لینا ہے. اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر کو بسم اللہ شریف کے ساتھ 41 مرتبہ یعنی 41 مرتبہ پڑھنی ہے. پڑھتے وقت اپنا مقصد ذہن میں رکھتے. اس کے بعد آپ کو پھر سے 300 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ پڑھ لینا ہے. اور پھر سب سے آخر میں 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. اور پھر آپ جو بھی پانا چاہتے ہیں اس کے لیے دل کی گہرائی کے ساتھ دعا مانگ لیں. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی جو بھی دلی مراد یا کوئی خاص مقصد ہے تو وہ پورا ہو جائے گا. یہ تمام حاجتوں کا ایک خاص عمل ہے، اسی لیے اس کو لکھ کر رکھیں اور کر کے دیکھ لیں، آپ کو اس عمل کی تاثیر کا پتہ چل جائے گا. اب یہاں ایک بات یاد رکھیں کہ اگر کوئی بے نمازی یہ سوچتا ہو کہ میں یہ عمل کر لوں اور یہ پالوں وہ پالوں تو ممکن نہیں ہوگا. پانچوں وقت کی نماز کی پابندی کے بغیر کوئی بھی عمل کام نہیں کرے گا. تو اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو نمازوں کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ